السلام علیکم دوستو، آج ہم ایک ایسے ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ پریشان ہوتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اینڈرائڈ موبائل کے جتنے بھی یوزر ہیں، انہیں اگر انٹرنیٹ ڈیٹا ان کا آن ہوتا ہے تو ان کے پاس ایڈ آتے رہتے ہیں، جن کی وجہ سے وہ بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں۔ چونکہ جب فیس بک، واٹس اپ، کہیں پر بھی ڈیٹا آن ہو، کچھ یوز کر رہے ہوں یا نہ، تو بعض اوقات موبائل پر بہت زیادہ ایڈ آنے شروع ہو جاتے ہیں، اور تھوڑے تھوڑے ٹائم میں وہ ایڈ آنے شروع ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات تو 4 سیکنڈ کے ہوتے ہیں اور بعض اوقات آدھا منٹ کے ایڈ بھی ہوتے ہیں، جن کی وجہ سے بہت زیادہ بندہ پریشان ہو جاتا ہے۔ تو اپنے اینڈرائڈ موبائل سے ایڈ کو بند کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے، اس پہ بات کرتے ہیں۔ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ کے موبائل پر ایڈ شو کیوں ہوتے ہیں۔ اگر آپ یوٹیوب پر ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ویڈیو کے اندر اگر وہاں پر ایڈ آتے ہیں یا کسی ایپلیکیشن کے ساتھ، تو وہاں پر آپ کو اسکپ کا آپشن بھی دیا جاتا ہے۔ لیکن اگر آپ ویسے آپ کا ڈیٹا آن ہے تو ویسے بھی آپ کے پاس آ جاتے ہیں، تو انہیں آپ آف بھی کر سکتے ہیں۔ یوٹیوب کے ویڈیو کے دوران اگر چھوٹا سا ایڈ آ جائے تو وہ انہوں نے اپنے ایڈسنس کے ذریعے وہاں سے اس ویڈیو کے ساتھ لگایا ہوتا ہے، جس کے ذریعے وہ پیسے کماتے ہیں، تو وہ چھوٹا سا ایڈ ہوتا ہے، اس کے بعد چند سیکنڈ کے بعد آپ اسے سکپ کر سکتے ہیں۔ جب تک سکپ کا آپشن نہیں آتا، وہ ایڈ آپ کو دیکھنا ضروری ہوتا ہے، چونکہ اس کے وہ پیسے لے رہے ہوتے ہیں اور وہ ان کا جو ایڈسنس کے ذریعے لگایا ہوتا ہے۔ لیکن ویسے جو ایڈ آتا ہے اسے ہم آف کس طرح سے کرتے ہیں؟ سب سے پہلے تو ہمیں جانا پڑے گا موبائل فون کی سیٹنگ میں، اور سیٹنگ میں جا کر سب سے پہلے ہم جائیں گے ایڈوانس سیٹنگ میں۔ اور دھیان رکھیے گا کہ سیٹنگ میں جا کر ایڈوانس سیٹنگ میں ہم نے جانا ہے، اور اس کے بعد ہمیں یہاں پر مل جائے گا گوگل کا آپشن۔ گوگل کا آپشن ملے گا اور اس پر ہم نے کر دینا ہے کلک، اور اس کے ساتھ ہی آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ ایڈ کا آپشن شو ہو جائے گا۔ یہاں سے آپ اپنے ایڈز کو بند کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے یہاں سے اسے آف کر کے رکھا ہوا ہے۔ اگر یہ آن کریں تو اس طرح سے شو ہوگا، اگر آپ کا اس طرح سے شو ہو رہا ہے تو اسے آپ نے یہاں سے آف کر دیں۔ دوسری چیز یہ ہے کہ بعض ایپلیکیشنوں کے ذریعے بھی یہ ایڈز جو ہیں وہ آنے شروع ہو جاتے ہیں، تو ایپلیکیشنوں کے ذریعے جو ایڈز شو ہوتے ہیں انہیں ہم کس طرح سے آف کر سکتے ہیں، وہ طریقہ بھی میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ یہاں پر سب سے پہلے تو آپ نے سیٹنگ میں ہی جانا ہے، اور سیٹنگ میں جانے کے بعد یہاں پر آپ کو ایپس کی سیٹنگ کا یہ آپشن ملے گا، اس پہ آپ نے کر دینا ہے کلک، اور اس کے بعد جس بھی ایپ کو آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں سے زیادہ آتے ہیں ایڈ، تو اس پر آپ نے لانگ پریس کرنا ہے۔ یہاں پہ میں بیگو پہ کر دیتا ہوں، اور اس کے بعد یہ شو ہو جاتی ہے۔ اب ہم نے یہاں پر آپشن ہمیں شو ہوتا ہے نوٹیفیکیشن کا، اور اس پہ ہم کر دیتے ہیں کلک، اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ اسے بلاک آل اس کی نوٹیفیکیشن کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ کے موبائل فون پر ایڈز آنا بند ہو جائیں گے، اور آپ جو ہے اس طرح کی مشکلات سے بچ سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو شیئر کریں، اور ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔